बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे नाजरीनों, हर इंसान मौत के आईने में अपने दिल की आप बीती का मरका देख लेता है। अगर उसने अपनी ज़िंदगी में हसद, नफाक, रिया और बुराई के साथ अहद व मौदत अस्तवा रखा हो तो मौत यही ताइफ उसके सामने लाकर रख देती है। अगर उसने मोहब्बत, खलूस, खिदमत और दयानत को शमा हयात बनाया है तो मौत उन्हें अनवार का गुलदस्ता बना देती है और उसकी नज़र कर देती है। हजरत अब्दुल्ला जुल बजादीन रज़ियल्लाहु ताला का इंतकाल मौत में ज़िंदगी के की बेहतरीन मिसाल है। मेरे प्यारे नाज़रीनों, कबूल इस्लाम से पहले आपका नाम अब्दुल्ला अज़्ज़ा था। अभी शेर खवारी की मंजिल में थे कि बाप का इंतकाल हो गया। वालिदा निहायत गरीब थी, इसलिए चचा ने परवरिश का बेड़ा उठाया। जब जवानी की उम्र को पहुँचे तो चचा ने ऊँट, बकरियां, गुलाम, सामान और घर बार जो भी चीज़ें होती है ज़रूरत की, सबसे नियाज कर दिया। हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मेरे प्यारे दोस्तों, सदाए अरब के कोसे गोशे में गूंजने लगी और उनके कान में बराबर पहुंच रही थी। चूँकि लोही फितरत बेमील और शफाफ थी, इसलिए उन्होंने दिल ही दिल में कबूल इस्लाम की तैयारियां शुरू कर दी। इस्लामी आवाज़ जो अरब के किसी गोशे में बुलंद होती, उनके लिए ज़ौक़ व शौक़ का ताज़ियाना बन जाती। कबूल इस्लाम के लिए हर रोज़ कदम बढ़ाते, मगर चचा के खौफ से फिर पीछे हटा लेते, क्योंकि उनके चचा दोस्तों प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नबुवत से पहले वहाँ सब ऐसे ही सब के सब दोस्तों मिश्रिकीन थे, कोई ईमान नहीं लाता था। तो उन्होंने हर वक्त उसी का इंतज़ार रहता था कि चचा इस्लाम की तरफ माइल हो जाएं, यानी कि इस्लाम कबूल कर लें तो ये भी आस्ताना हक पर सर तस्लीम खम कर दें। उस इंतज़ार में हफ्ते गुजरे, महीने बीते और साल ख़त्म हो गए, यहाँ तक कि मक्का फतेह हो गया और दीन हक की फेरोज मंदिया रहमते एज़दी का अबर बहार बन कर कवा वे दस्त पर फूल बरसाने लगे। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ततहिर हरम के बाद मदीना मनव्वर वापस तशरीफ़ लाए थे कि जुल बजादीन का प्याना सबर भी लबरेज हो गया। आप चचा की खिदमत में हाजिर हुए और कहा, मोहतरम चचा, मैं कई बरस से आपके कबूल इस्लाम की इंतज़ार कर रहा हूँ, मगर आपका हाल वही है जो पहले था। अब मैंने अपनी उम्र पर ज़्यादा एतमाद नहीं कर सकता। मुझे इजाज़त दें कि मैं इस्लाम कबूल कर लूँ, शहादत कलमा पढ़ूँ। तो जुल बजादीन को जिस बात का खतरा था वही पेश आ गई। उधर कबूल इस्लाम का लफ्ज़ उनके मुंह से निकला, उधर चचा आप से बाहर हो गए और दोस्तों कहने लगे, अगर तुम इस्लाम कबूल कर दोगे तो मैं तुम्हारी सारी चीज़ें जो भी मैंने तुम्हें नियाजा था सब कुछ ले लूँगा, बेघर कर दूँगा, कुछ ना छोड़ूंगा तुम्हें। आप बोले, इस्लाम मेरे लिए मुबारक थी, ये सब कुछ जो सामान है थोड़े दिन के लिए है, उसके बाद तो मौत आनी है। थोड़े दिनों तक मौत उन चीज़ों को मुझसे छुड़ा देगी। फिर ये क्या बुरा है अगर मैं आज खुद ही उन्हें छोड़ दूँ। आप अपना सब माल व असबाब संभालिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए। मेरे प्यारे दोस्तों, तो मैं खुदाए के वाहदे के नाम पाक के सिवा कोई भी और चीज़ साथ ना थी। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जब बिल्कुल नंगे कर दिए उनके चचा जान ने उनको कपड़े सपड़े जो तहमन था, जो धोती थी, वो भी निकलवा ली, बिल्कुल नंगे हो गए। उसी हाल में आप अपनी माँ के घर में चले गए। मेरे प्यारे दोस्तों, दाखिल हुए। माँ ने उन्हें मादरजाद यानी कि नंगा, बिल्कुल नंगा देखा तो देखकर आंखें बंद कर ली और परेशान होकर पूछा, ए मेरे बेटे, तुम्हारा क्या हाल है?
ذل بجادین رضی اللہ تعالیٰ نے کہا اے ماں اب میں مومن و موحد ہو گیا ہوں، اللہ اللہ مومن اور محدد ہو گیا ہوں کہ الفاظ ان کے حال کے کس قدر مطابق تھے۔ انہوں نے اپنی مادی دولت و دنیا اپنے ہاتھ بالکل پھونک دی، جلا ڈالی دنیا کی جو بھی دولت تھی، کیونکہ انہیں دنیا کی دولت سے کوئی بھی لگاؤ نہیں تھا۔ تو انہوں نے اسلام کے لیے اپنی زندگی کے تمام رشتوں کو کاٹ کاٹ کر پھینک دیا تھا۔ ان کے پاس نہ اونٹ، کچھ بھی سامان، کوئی بھیڑ بکری، کوئی دولت نہ رہی میرے پیارے دوستو۔ وہ سامان کچھ بھی نہیں، مکان سب کچھ چھوڑ دیا۔ مادہ زاد برہموں اور سمجھ یہ رہے تھے کہ اب میں مومن اور محدث ہوا ہوں۔ ماں نے پوچھا تو اب کیا ارادہ ہے؟ کہنے لگے اب میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جاؤں گا۔ میرے دوستو یہی ان کے الفاظ تھے، یہ خدمت میں چلا جاؤں گا، صرف یہ چاہتا ہوں کہ مجھے ستر پوسی کے بقدر کپڑا دے دیں جس سے کہ میں اپنی دھوتی باندھ لوں، بس ماں اتنا ہی چاہیے۔ تو ماں نے ایک کمبل دیا، آپ نے وہیں اس کمبل کے دو ٹکڑے کیے، ایک ٹکڑا تہہ بند دھوتی بنائی یا نیکر بنایا یا کچھ بھی طور پر باندھا اور دوسرا چادر کے طور پر اوڑھا، اور یہ مومن اور محدث اس حال میں مدینہ منور کی طرف روانہ ہو گیا۔ رات کی تاریکی اپنی فوت ختم کر چکی تھی، کائنات سورج کا استقبال کرنے کے لیے بیدار ہو رہی تھی، پرندے حمد خدا میں مصروف تھے، روشنی سے بھیگی ہوئی بادی شہر مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں اٹھکلیاں کر رہی تھی۔ گرد سے اٹھا ہوا ذوالبجادین تاروں کی چھاؤں میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں داخل ہوا، ایک دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر آفتابی ہدایت کے طلوع کا انتظار کرنے لگا۔ تھوڑی دیر میں صحن مسجد کے ذرات نے خوش آمدید کا ترانہ چھیڑا، معلوم ہوا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحن مسجد میں قدم رکھا تو ذوالبجادین رضی اللہ تعالیٰ سامنے تھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ آپ کون ہیں، یہ کس حال میں ہیں؟ ذوالبجادین رضی اللہ تعالیٰ ایک فقیر اور مسافر عاشق جمال اور طالب دیدار، میرا نام عبدالعزیٰ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ حالات سننے کے بعد تمام حالات بیان کیے، یہیں ہمارے قریب ٹھہرو اور مسجد میں رہا کرو۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبدالعزیٰ کی بجائے عبداللہ نام رکھا اور اصحاب صفہ میں شامل کر دیا۔ یہاں اللہ کا یہ محب بندہ اپنے دوسرے ساتھیوں کے ساتھ قرآن پاک سیکھتا تھا اور آیت ربانی کو دن بھر بڑے ہی دلوں اور جوش سے پڑھتا رہتا تھا۔ تو میرے پیارے دوستو، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ بولے، اے دوست، اس قدر اونچی آواز سے نہ پڑھو کہ دوسروں کی نماز میں خلل ہو جائے۔ تو میرے پیارے دوستو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے فاروق رضی اللہ تعالیٰ انہیں چھوڑ دو، یہ تو خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سب کچھ چھوڑ چکا ہے۔ تو رجب 9 کو اطلاع ملی کہ عرب کے تمام عیسائی قبائل کیسری روم کے جھنڈے تلے جمع ہو گئے ہیں اور وہ رومی فوجوں کے ساتھ مل کر مسلمانوں پر حملہ آور ہو رہے ہیں۔ تو آپ نے اعلان جہاد فرمایا۔ عبداللہ ذوالبجادین رضی اللہ تعالیٰ دلولا جہاد سے لبریز تھا اور شوق شہادت سے سرشار تھا۔ اسی دھن میں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اقدس میں آیا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ، آپ دعا فرمائیں کہ میں راہ خدا میں شہید ہو جاؤں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم کسی درخت کا چھلکا توڑ لاؤ۔ عبداللہ درخت کا چھلکا لے کر خوشی خوشی حاضر ہو خدمت ہوا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے چھلکا لے کر اور اسے عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بازو پر باندھ دیا اور زبان مبارک سے فرمایا، خداوند میں کفار پر عبداللہ کا خون حرام کرتا ہوں۔
عبداللہ ارشاد نبوی پر کچھ حیران سارا گیا اور کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تو شہادت کا آرزو مند تھا۔ فرمایا جب تم راہ خدا میں نکل پڑے پھر اگر بخار سے بھی مر جاؤ تو تم شہید ہوں گے۔ تو میرے دوستو یہی تھی ان کی سب سے بڑی بات۔ تو اسلامی فوج تب وقت پہنچی تھی کہ عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سچ مچ بخار آ گیا۔ یہی بخار ان کے لیے پیغام شہادت تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے انتقال کی خبر پہنچائی گئی تو آپ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ تشریف لائے۔ ابن حارث فرنی سے روایت ہے کہ رات کو وقت تھا، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں چراغ تھا، حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ